Assalamu alaikum. My name is Sahel Mahmood and I am your host. This webinar is presented with the help of the Character Building Society, UMT, whose purpose is to develop and polish our skill as a person so we can prove ourselves much valuable in this society. And today we have our chief guest is Muhammad Kamran Hanif, who is a biostatician, UL assistant professor, and a motivational speaker. Let's welcome him. Assalamu alaikum, sir. वालेकुम अस्सलाम। Sir, how are you? फाइन अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग ठीक हैं? जी जी सर, हम बिल्कुल ठीक हैं। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त में से इस वेबिनार के लिए टाइम निकाला। एंड सर, बहुत बहुत शुक्रिया। I'm thankful to the Character Building Society UNT that they have created this opportunity for me to speak through their platform. सर, प्लीज हमारी ऑडियंस को बताएं कि हाउ वी कैन प्रूव आवरसेल्फ मच वैल्यूएबल थ्रू कैरेक्टर बिल्डिंग। ओके, आज ये है थोड़ा सा डिफरेंट टॉपिक है। यूजुअली जो होते हैं वो बात करते हैं कि आप प्रोडक्टिव कैसे हो, लाइफ में कुछ चीज कैसे करें। इस चीज को डिस्कस किया जाता है लेकिन काम किया जाता है। सो आज हम इस यूनिक टॉपिक को लेके चलते हैं। आज हम बात करेंगे कि हाउ यू कैन मेक योरसेल्फ वैल्यूएबल थ्रू कैरेक्टर बिल्डिंग। So first of all, I welcome you all on this lecture. Secondly, आप लोगों को मैं appreciate करना चाहूँगा because you are the ones who would like to change something in your life. That is why you are here to attend this lecture. तो आप अगर हम बात करते हैं simply, it means that कि आप लोग अपने किरदार के थ्रू अपने आप को कीमती बनाना चाहते हैं. That is why you are here in lecture. You can make yourself valuable. कि आप अपने आप को valuable बना सकते हैं. तो मैं इसको स्टार्ट करूंगा. सबसे पहले एक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के कोट से, जो कि हजरत अली फरमाते हैं कि कोई भी इंसान अगर आपको देखना है कि कितना कीमती है तो देखें कि उसमें एहसास कितना है. जिस इंसान में एहसास जितना ज्यादा है वो उतना ही ज्यादा कीमती होगा. सो हमें सबसे पहले अपने अंदर जो है वो एहसास पैदा करना है. किस चीज का एहसास? मखलूक का एहसास, दूसरे लोगों का एहसास जो हमारे सराउंडिंग में रहते हैं. क्योंकि इंसान कभी भी अकेला नहीं रह सकता, इसको अपनी सपोर्ट के लिए दूसरे लोगों की जरूरत होती है. सो जब आप मखलूक के लिए कुछ ना कुछ करना शुरू करते हैं तो इसी तरह से आपकी जिंदगी के अंदर भी मोजे होना शुरू हो जाते हैं. अल्लाह ताला की मदद आपके हर काम में आपके साथ शामिल हो जाती है. अब आप सोचें कि एक आप I think there is some connection problem. We will wait for sir to reconnect again. और जी, ये हमारे साथ मौजूद है हमारे को होस्ट मिस्टर नजमुद्दीन. अस्सलाम वालेकुम. Until we get back, क्यों ना कुछ आप अपना experience share करें, how you have been doing with your society, and how do you think that character will really make you valuable?
Hello. Hello, sir. Are you there? I think there is some severe connectivity issues on both sides, so we will wait for them to reconnect again. जी आई एम सॉरी, मेरे पास कुछ इंटरप्शन थी. आई हैव चेंज्ड अदर इंटरनेट कनेक्शन. कोरोना वायरस से मुतासिर माएं नौज़ायदा sir, बच्चों को your अपना दूध पिलाना video- जारी रखें. कोरोना वायरस की वबा के दिनों में 6 से 23 माह के बच्चों को ठोस ग़िज़ा देना जारी रखें. माएं बच्चों को अपना दूध पिलाती रहें और 6 माह के बच्चे को दिन में 3 से 5 बार नीम ठोस ग़िज़ा दें. बच्चे से मेल जोल या दूध पिलाने के दौरान मास्क का इस्तेमाल करें. ग़िज़ा खिलाने या छूने से पहले और बाद में अपने हाथों को लाजमी धोएं. बच्चे की करीबी सतहों और अशिया को बाकायदगी से साफ करें. बच्चे को किसी भी सूरत नाक़िस या कम ग़िज़ा मत दें. तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें. महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर, हुकूमत पंजाब. कोरोना वायरस से मुतासिर माएं नौज़ायदा बच्चों को अपना दूध पिलाना जारी रखें. कोरोना वायरस की वबा के दिनों में 6 से 23 माह के बच्चों को ठोस ग़िज़ा देना जारी रखें. माएं बच्चों को अपना दूध पिलाती रहें और 6 माह के बच्चे को दिन में 3 से 5 बार नीम ठोस ग़िज़ा दें. बच्चे से मेल जोल या दूध पिलाने के दौरान मास्क का इस्तेमाल करें. ग़िज़ा खिलाने या छूने से पहले और बाद में अपने हाथों को लाजमी धोएं. बच्चे की करीबी सतहों और अशिया को बाकायदगी से साफ करें. बच्चे को किसी भी सूरत नाक़िस या कम ग़िज़ा मत दें. तबीयत ज्यादा खराब हो तो डॉक्टर से रुजू करें. महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर, हुकूमत पंजाब. जी सॉरी, देयर वाज सम इंटरप्शन. सो मैंने बैकअप पे दूसरा इंटरनेट कनेक्शन रखा हुआ था. सो आई एम बैक. सॉरी फॉर द इंटरप्शन. तो हम लोग hear you properly, sir. आपकी आवाज नहीं ठीक आ रही सर. There is a break in the voice. ओके, जस्ट अ मिनट. अब देखें कुछ बेहतर है आवाज मेरी. कैन यू हियर मी नाउ? No, sir. Still not clear, sir. Okay, just a minute. So is it better now? Can you hear? नहीं सर, अभी भी ब्रेक हो रही है. क्लियर नहीं आवाज आ रही. सॉरी. जी अब बोलिए. जी, आप आवाज ठीक है? जी जी सर, आप ठीक है सर. ओके. सो सॉरी फॉर द इंटरप्शन. हम लोग बात कर रहे थे कि आपको सबसे पहले कीमती इंसान बनने के लिए आपको मखलूक के लिए अपने अंदर एहसास पैदा करना बहुत जरूरी है. जब आप मखलूक के लिए एहसास पैदा करते हैं तो ऑटोमेटिकली आप कीमती हो जाते हैं. तो इसको आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं? यू कैन स्टार्ट दिस फ्रॉम योर होम. आप अपने घर में अपने बहन भाइयों से, अपने फैमिली, अपने पेरेंट्स को देखें कि आप उनके लिए क्या अच्छा कर सकते हैं जिसके थ्रू उनकी लाइफ के अंदर कोई वैल्यूएबल चेंज आ सकता है. आपके किसी छोटे से एक्ट की वजह से ऐसा हो सकता है कि उनकी जिंदगी में कुछ बहुत अच्छा, बहुत बड़ा चेंज आ जाए. आप उनके लिए छोटे छोटे एक्ट ऑफ काइंडनेस करते रहें. तो दिस इज द फर्स्ट स्टेप जिसके थ्रू आपकी जिंदगी में और आपकी फैमिली की जिंदगी में भी इम्प्रूवमेंट आएगी. सेकेंडली, आप ये जब एक्ट ऑफ काइंडनेस हम देखते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होते हैं दूसरे लोगों के लिए, बट अपनी फैमिली के लिए दे आर वेरी मच अनअवेलेबल एंड वेरी मच रूड विद देयर फैमिली. तो आपको जब भी कोई भी काम शुरू करना है, अपने घर से शुरू करना है. अगर आपकी फैमिली को आपसे कोई फायदा पहुंच रहा है, सो इट मीन्स के यू हैव डेवलप्ड योर दैट एबिलिटी जिसके थ्रू आप
सोसाइटी में वैल्यूएबल बन सकते हैं। वैल्यूएबल बनने के लिए सबसे पहले आपको अपने घर वालों के लिए एक वैल्यूएबल इंसान बनना ज़रूरी है। जब आप अपने घर वालों के लिए वैल्यूएबल बनेंगे तो ऑटोमेटिकली आप फिर बाहर वालों के लिए भी अच्छा करना शुरू करेंगे और आपकी अपनी ज़िंदगी में भी वैल्यू ऐड होना शुरू हो जाएंगे। तो आप ऐसा करके देखें, आप लोगों का एहसास करके देखें। आपकी ज़िंदगी में जब आप मखलूक के लिए कुछ करेंगे तो ऑटोमेटिकली मोज़े होना शुरू हो जाएंगे आपके सामने। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला की मदद आपके हर काम में आपके साथ शामिल होना शुरू हो जाएगी। तो सेकेंडली आप देखें, मैं अपने दोस्त का वाकया शेयर करता हूँ। वो ट्रैवल कर रहा था यूरोप फॉर द फर्स्ट टाइम। तो वो कहता है कि एयरपोर्ट पर उतरते ही मुझे ये कहा गया था कि मैं वहाँ पे उबर या करीम की ऐप को इंस्टॉल करूँ और मैं इजीली वहाँ पे यूज़ कर सकता हूँ। ही सेड के रात के 2 बजे का टाइम था, मैं एयरपोर्ट पे उतरा। वहाँ जाके जैसे ही मैंने इस ऐप को स्टार्ट किया तो मुझे पता चला कि यहाँ पे कैश नहीं, इस ऐप को आप कार्ड के थ्रू स्टार्ट कर सकते हैं। तो ही सेड मैंने अपने जितने कार्ड थे ऐड किए बट काम नहीं हुआ मेरा। वो कहता है कि मैं बहुत परेशानी के आलम में बाहर आया, एक टैक्सी में बैठा तो उसने मुझे ले जाने से पहले कह दिया जी कि मैं आपको नहीं ले जा सकता, आप सामने वाली टैक्सी में जाके बैठ जाएं। सो वो कहता है मैं जैसे ही सामने वाली टैक्सी में जाके बैठा तो मैं हैरान रह गया कि वो यूरोपियन जो था वो उर्दू में बात कर रहा था मेरे साथ, जब उसको ये पता चला कि मैं पाकिस्तानी हूँ। तो वो कहता है कि मैं उस वक्त इतने परेशानी के आलम में था तो मुझे ऐसा ही लगा जैसे अल्लाह ताला ने किसी फरिश्ते को मेरी मदद के लिए भेजा है। तो जब आप लोगों की मदद करते रहेंगे तो आप देखेंगे कि आपकी मदद के लिए वाकई में फरिश्ते आएंगे। तो वो कहता है कि एक्चुअली उसको उर्दू इस वजह से आती थी क्योंकि वो पाकिस्तान में 4-5 साल किसी एयरलाइन के साथ काम करके गया था एंड ही वाज वेरी मच इम्प्रेस्ड फ्रॉम पाकिस्तानीज। सो वो कहता है मुझे होटल तक भी लेके गया, उसने मुझे छोड़ा, वहाँ पे होटल वाले से भी कहा कि आपने मेरे इस गेस्ट का खास ख्याल रखना है। सो इसी तरह से आप लोगों की ज़िंदगी के अंदर जब आप लोगों के लिए कुछ अच्छा करना शुरू करेंगे, आपकी ज़िंदगी में कहीं न कहीं किसी और तरह से अच्छा होना शुरू हो जाएगा। एक दूसरे दोस्त की मिसाल है, बहुत ही आसान अल्फाज में आपको बताता हूँ शॉर्टली कि वो कहता है कि एज़ आई लैंडेड ऑन फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट, तो मुझे वहाँ से ट्रेन पे बैठ के जाना था मेन सिटी के अंदर। सो वो कहता है मैंने बहुत ट्राई की मशीन से टिकट निकालने की क्योंकि फर्स्ट टाइम था, लैंग्वेज बैरियर था, इस वजह से वो उसको कॉप अप नहीं कर पाए। वो कहते हैं कि मैं जब कोशिश करके थक गया, मैं वहाँ से वापस आ रहा था तो मुझे उसी प्लेटफॉर्म के ऊपर एक पाकिस्तानी खड़ा हुआ मिला। उस पाकिस्तानी से जब मैंने हाल अहवाल पूछे, उसने पूछा आप कहाँ जा रहे हैं? मैंने उसको बताया कि मैं फ्रैंकफर्ट सिटी जा रहा हूँ घूमने के लिए। तो उसके भी वही अल्फाज थे कि मैं भी उधर ही जा रहा हूँ। तो वो कहता है कि वहाँ पे भी मेरी मदद के लिए एक फरिश्ता ऑलरेडी खड़ा हुआ था। तो इस तरह से वो कहता है कि मेरी उस एयरपोर्ट के ऊपर मदद हुई। सो अल्लाह ताला अपनी मदद जो है वो आपकी करता है इसी सूरत में जब आप दूसरों की मदद करते हैं। आप देखें घोड़ा भी यही कहता है, जब आप सुनते हैं उनको, वो कहता है डू गुड एंड हैव गुड। सो ये एक लॉ है, लॉ ऑफ कर्मा, जो कि एग्जिस्ट करता है। अगर आप किसी के लिए अच्छा करते हैं अल्टीमेटली वो आपके लिए भी अच्छा होता है। तो अपने अंदर पॉजिटिविटी को लेके आए। अभी आगे जाके मैंने कुछ स्टेप्स में डिवाइड किया है, पॉजिटिविटी को हम डिटेल में बात करेंगे। बट आप कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगी के अंदर, अपने माइंड के अंदर जब आप पॉजिटिव थॉट्स को बढ़ाएंगे तो ऑटोमेटिकली जो नेगेटिव थॉट्स हैं वो ख़त्म होते जाएंगे या कम होते चले जाएंगे। ये एकदम से तो होगा नहीं, बट आप ग्रेजुअली स्टार्ट कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप, छोटे छोटे स्टेप। चीज़ों को आपके सामने जो नेगेटिव वे में आ रही हैं, आप कोशिश करें कि उनको आप पॉजिटिव वे में अडॉप्ट करते चले जाएं। तो द अदर वे, हदीस के मुताबिक 2 ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपकी किस्मत को बदल सकती हैं, जिसमें एक दुआ है और दूसरा है किसी की खिदमत। तो अल्टीमेटली जब आप किसी के लिए कुछ करते हैं तो उसके दिल से दुआ निकलती है। वो जो दिल से निकली हुई दुआ होती है ना, उसके थ्रू आपकी किस्मत बदल जाती है, आपके रास्ते खुलना शुरू हो जाते हैं और आप अपनी ज़िंदगी में वो रास्ते, वो चीज़ें अचीव करना शुरू कर देते हैं, वो रास्ते खुलना शुरू हो जाते हैं जो कि आपने कभी सोचे भी नहीं होता है। सो आपको मखलूक के लिए कुछ करना शुरू कर देना चाहिए। इसके अलावा समटाइम्स ऐसा होता है कि हम ये समझते हैं कि हम बहुत पॉलिटिक्स सीख चुके हैं, तो हम दूसरों के साथ अपने उस पॉलिटिक्स के पैंतरे शुरू कर देते हैं। बट होता क्या है कि
دنیا جو ہے مکافات عمل ہے. آپ کسی کے ساتھ جو بھی کرتے ہیں الٹیمیٹلی آپ کے ساتھ بھی وہ ویسے ہی ہوتا ہے. سو آپ کو یہ چاہیے کہ آپ ان پینتروں کو کسی اور کے اوپر مت آزمائیں, بیکاز الٹیمیٹلی دیٹ ول کم ان یور وے. آپ کو کوئی اور مل جائے گا, آپ کی زندگی میں کوئی اور انسان آ جائے گا جو کہ آپ کے ساتھ اس سے بھی کچھ اور ڈفرینٹ قسم کے ایکسٹریم قسم کے پینترے لگائے گا. سو you must be simple and dealing people well without that kind of پینترے. آپ دیکھیں فرعون نے بادشاہی کا دعویٰ کیا تھا, بٹ اللہ تعالیٰ نے اس کی پکڑ نہیں کی تھی. وہ اپنی زندگی بادشاہ کی طرح ہی گزارتا رہا تھا خدائی کا دعویٰ کرنے کے باوجود. بٹ جیسے ہی اس نے مخلوق کو چھیڑنا شروع کیا تھا, ساتھ ہی اس کی پکڑ ہو گئی تھی. تو جب تک اس نے مخلوق کو نہیں چھیڑا تھا تب تک وہ اپنی زندگی گزار رہا تھا. سو سیم از دا کیس, جب تک آپ مخلوق کو نہیں چھیڑیں گے, مخلوق کے لیے کچھ اچھا کرتے جائیں گے, تو آپ کے لیے بھی کچھ نہ کچھ اچھا ہوتا جائے گا اور آپ کے راستے بھی کھلتے چلے جائیں گے. میں نے اپنے بڑوں سے, اپنے بزرگوں سے ایک واقعہ سنا ہوا ہے, آپ لوگوں کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں. وہ یہ کہتا ہے کہ گاؤں کا ایک چودھری تھا جس کو اپنے آپ کے اوپر بہت غرور تھا. وہ اپنی سٹک کے ساتھ اپنے کھیتوں میں چلتا تھا. تو کہتا ہے کھیتوں میں چلتے ہوئے وہ جو آنٹ آتی تھی اس کی سٹک کے نیچے, اس کو وہ مسلتا چلا جاتا تھا. تو الٹیمیٹلی وہ کہتا تھا کہ میرا کوئی کیا بگاڑ سکتا ہے, اور انٹینشنلی وہ یہ ایکٹ کرتا جاتا تھا. تو ایک دن وہ کہتے ہیں انفارچونیٹلی کچھ ایسا ہوا کہ کسی کے قتل کا کوئی الزام تھا جو کہ ان چودھری صاحب کے اوپر لگ گیا, اور ان چودھری صاحب کو جیل لے جایا گیا. وہ کہتا ہے کہ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ شاید اس دنیا میں میری پکڑ نہیں ہوتی ہے, بٹ ایسا ہے کہ جب آپ کوئی بھی عمل کر رہے ہوتے ہیں تو الٹیمیٹلی آپ کو دنیا میں بھی اس کی پکڑ ہو جاتی ہے. اگر نہیں بھی ہوتی الٹیمیٹلی آخرت میں تو ہونی ہے. بٹ میرے ایکسپیرینس کے مطابق جب آپ کسی کے ساتھ برا کرتے ہیں تو اس کا ریوارڈ آپ کو دنیا میں ہی مل جاتا ہے. آپ کے ساتھ بھی الٹیمیٹلی کچھ نہ کچھ برا ہو جاتا ہے. سو اچھے کرم کرتے جائیں, آپ دیکھیں کہ آپ کی لائف کے راستے کھلتے چلے جائیں گے, آپ کی مدد ہوتی چلی جائے گی, راستے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے خود بنائے گا, فرشتے بھیجے گا. ابھی میں نے آپ کے ساتھ کی 2 ایگزامپل شیئر کی باہر کی دنیا کی, یہ اس لیے کی کہ وہاں پہ ایک ان نون آدمی جو ہے اس کی ہیلپ کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہاں سے وسیلے بنا دیے. تو اگر آپ بھی دوسروں کی مدد کرتے جائیں گے تو سوچیں کہ آپ کے لیے کیسے راستے کھلتے چلے جائیں گے. تو اب میں نے لیکچر کو اپنے ڈیوائڈ کیا ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو کس طرح سے ویلیوبل بنانا چاہیے. تو دیر آر 3 ways by which we can make ourselves valuable. سب سے پہلے ہمیں اپنے آپ کو سوشلی ویلیوبل کیسے بنانا چاہیے. سیکنڈلی ہم بات کریں گے کہ آپ مورلی اپنے آپ کو کیسے ویلیوبل بنا سکتے ہیں, جو کہ میجر ٹاپک ہے آج کے ہمارے اس لیکچر کا. اور فائنلی ہم بات کریں گے کہ اکنامکلی آپ اپنے آپ کو کیسے ویلیوبل بنا سکتے ہیں. سو ٹاکنگ اباؤٹ سوشلی آپ اپنے آپ کو کیسے ویلیوبل بنا سکتے ہیں, آپ جیسے میں نے پہلے بھی کہا, میں اسی چیز کو دوبارہ سے انفورس کروں گا کہ لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا شروع کرتے ہیں. لٹل ایکٹ آف کائنڈنس جو کہ آپ کریں گے اس کی وجہ سے لوگوں کی زندگی میں تو چینج آئے گا ہی آئے گا, لیکن آپ کی زندگی میں بھی چینج آئے گا. لوگوں کی خوشی اور غمی میں شامل ہونا شروع کرتے ہیں. ہمارے ہاں ٹرینڈ ہے کہ ہم بہت کم جاتے ہیں یا ایسے لوگوں کی خوشی یا غمی میں جاتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا کوئی بینیفٹ ہوتا ہے یا مفاد جڑا ہوتا ہے. تو جب ہم اپنے سے چھوٹے طبقے کی خوشی اور غمی میں جانا شروع کریں گے تو الٹیمیٹلی وہ جو میں دعا اور خدمت کا کانسیپٹ پہلے شیئر کر رہا تھا, جس کے تھرو آپ کی قسمت بدل سکتی ہے, وہ رونما ہونا شروع ہو جائے گا. جب اس کی دعا آپ کو ملے گی تو آپ کی قسمت جو ہے وہ بدلنی شروع ہو جائے گی. تو پہلے تو یہ کہ آپ کسی کی لیے کچھ کرنا شروع کریں, چاہے بالکل چھوٹے سے چھوٹا عمل آپ کر سکیں, پھر آپ کسی کی خوشی یا غمی میں شریک ہوں. اور اس کے علاوہ اگر کوئی آپ سے کہے کہ آپ میرے ساتھ اٹھ کر چلیں, میرا کچھ معاملہ دیکھیں, اگر آپ کے بساط میں ہیں اور آپ دیکھ سکتے ہیں تو پھر آپ کو اس کے ساتھ اٹھ کے چلے جانا چاہیے. میں آپ کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں. ایکسکیوز می. سو کہتے ہیں کہ ایک چھوٹے قبیلے کا آدمی تھا جو کہ مکہ میں آ کے مویشی بیچا کرتا تھا. ایک دفعہ یہ ہوا کہ وہ مکہ کی منڈی میں آیا اپنے مویشی بیچنے, تو وہاں پہ اس کی ملاقات ابو جہل سے ہوئی. ابو جہل نے اس سے مویشی تو لے لیے لیکن اس کو پیمنٹ نہیں دی. اس کو کہا کہ آپ مجھ سے بعد میں پیمنٹ لے جانا.
تو کہتا ہے کہ کئی دفعہ چکر لگانے کے باوجود ابو جہل نے اس کو اس کے پیسے نہیں دیے، تو پھر وہ لوگوں سے پوچھتا ہوا کہ مجھے اس علاقے کے سردار کہاں ملیں گے. وہ بیت اللہ شریف میں آ گیا. وہاں پہ اس نے دیکھا کہ ابو سفیان بیٹھا ہوا تھا، اور اس نے اس سے جا کے کہا کہ اس طرح کسی نے میرے مویشی یعنی کہ وہ اونٹ تھے وہ لے لیے اور مجھے پیسے نہیں دے رہا ہے. تو جیسے ہی انہوں نے سنا، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ چلتے ہیں، ایسا کون ہے جو کہ آپ کو آپ کے پیسے نہیں دے رہا ہے. جب ان کو پتا چلا کہ وہ ابو جہل ہے تو انہوں نے کہا کہ ہم اس کا کچھ نہیں کر سکتے. اتنے میں کہتے ہیں کہ انہوں نے مذاق اڑانے کے لیے نعوذ باللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، ہنستے ہوئے، کہ اس کے پاس چلے جاؤ، ان کے پاس چلے جاؤ، یہ آپ کی کچھ مدد کر سکتے ہیں. تو وہ شخص جیسے ہی آپ کے پاس گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی طرف متوجہ ہوئے، اس کی بات سنی، اس کو اپنے گھر لے گئے، وہاں پہ اس کو کھانا پیش کیا، اور پھر اس کے پاس چل کے اس کے ساتھ چل کے ابو جہل کے دروازے پر گئے. جیسے ہی دستک دی، ابو جہل باہر آیا، اس کو کہا کہ وہ کہتا ہے کہ میں نے اس وقت پہلی دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جھکی ہوئی نظر کو اٹھتے ہوئے دیکھا. آپ نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہا کہ اس کے پیسے دو. تو آپ کی شخصیت کے رعب کا ہی اثر تھا کہ وہ فوراً سے اندر گیا اور اس نے جا کے اس جو تاجر تھا اس کے پیسے واپس کر دیے. تو کہتے ہیں کہ وہ جانے لگا، لوگوں نے اس کے بھی ذہن میں کچھ توبہ نعوذ باللہ غدر ڈالا ہوا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. تو لوگوں نے بتایا کہ یہ وہی انسان ہے جس کے بارے میں لوگوں سے تم نے باتیں سنی تھیں. تو وہ فوراً سے وہ کلمہ گو ہو گیا، اس نے کلمہ پڑھا اور ایمان لے آیا. تو یہ باتیں صرف پرانے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ بھی تھیں، یہ آج بھی امپلیمنٹڈ ہیں اور یہ ہمیشہ ہی رہیں گی. کیونکہ میں بھی کچھ عرصہ چائنا میں رہا ہوں، تو میں آپ کو اپنا بھی ایک بہت انٹرسٹنگ واقعہ شیئر کرتا ہوں. میں جب فرسٹ ٹائم ہم لوگ ہاسٹل سے ایک اپارٹمنٹ میں شفٹ ہو رہے تھے، تو ہم لوگ کہیں پہ گم گئے تھے. تو وہ گم جانے کا ایکسپیرینس اتنا اچھا اور اتنا ونڈرفل تھا کہ اس کے بعد ہم نے انٹینشنلی بار بار گھومنا شروع کر دیا. وہ کس طرح سے ہوا؟ یہ کہ جیسے ہی ہم وہاں پہ گھومے تو ہم نے وہاں پہ کسی سے جب ہیلپ مانگی تو وہاں کے لوگ اتنے ہیلپنگ اور اتنے کوآپریٹو تھے کہ وہ اپنا کام چھوڑ کر ہمیں ہمارے دروازے تک پہنچا دیتے تھے. تو پہلے تو ہمیں لینگویج کی وجہ سے بہت سارے ایشوز ہوتے تھے، پھر ہم نے انٹینشنلی کسی ان نون اسٹیشن پہ چلے جانا اور وہاں جا کے لوگوں سے کہنا کہ ہمیں اس جگہ پہ جانا ہے، یہاں پہ ہمارا گھر ہے. تو ان کی پوری کوشش ہوتی تھی کہ وہ ہمیں ہماری مطلوبہ جگہ پر پہنچا دیں. سو نیشنز جو ہیں وہ ایسے ہی گرو نہیں کرتی ہیں، ان میں جب یہ مورل ویلیوز ہوتی ہیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنے والی، تب ہی جو ہیں وہ نیشنز گرو کرتی ہیں. ہم چائنا کی بات کرتے ہیں، وہ ایسے ہی از ناٹ گروئنگ سلو، مطلب ہی از اباؤٹ ٹو بیکم اے سپر پاور جیسے حالات نظر آ رہے ہیں. سو اس کے پیچھے جب ہم ان کی مورل ویلیوز دیکھتے ہیں تو وہ بہت اسٹرانگ ہے. سو اس کے علاوہ آپ دیکھیں، جب ہم بات کرتے ہیں سوشلی کی، تو میں نے اپنی زندگی میں بہت سارے ایسے انسان دیکھے ہیں جو کہ اپنی زندگی میں کامیاب تو ہیں، لیکن ان کے بیک اینڈ پہ کوئی ایسی ہارڈ ورک یا کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی جس کی وجہ سے ہم کہیں کہ ان میں ہی کامیابی موجود ہے. تو ایسے تمام لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ ان میں کوئی ایک ایسی خوبی ہوتی ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا ہوتا ہے. مثال کے طور پر میرے ساتھ ایک روم میٹ تھے جو کہ پی ایچ ڈی کر رہے تھے انجینئرنگ میں. تو وہ کہتے ہیں کہ میں اس سے پہلے میں فائنینشلی اتنا ٹائٹ تھا کہ میں مزدوری کیا کرتا تھا اپنے گھر کے ساتھ والی جگہ پہ جا کے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے پھر ان کو آبزرو کرنا شروع کیا کہ ایسی کیا وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو اتنا نواز دیا. تو ہم چونکہ باہر تھے، ہم لوگ ہاسٹل میں مل کے رہتے تھے، تو میں نے دیکھا کہ کوئی بھی مہمان آتا تھا وہ سارے کا سارا کھانا اٹھا کے اس کے سامنے رکھ دیتا تھا. ایون ہم لوگ جو ہیں ہماری ڈیوٹیاں ہوتی تھیں کھانا بنانے کی، سو وی ور ویری مچ سرپرائز کہ بھائی ابھی کھانا بنایا تھا اور انہوں نے سارے کا سارا اٹھا کے کسی مہمان کے سامنے رکھ دیا. اور اگر کوئی مہمان رات کو آتا تھا اسٹے کرنے اور صبح وہ ناشتے کے بغیر چلا جاتا تھا تو ہماری بہت شامت آتی تھی کہ آپ نے اس کو بغیر ناشتے کے کیوں بھیج دیا. سو یہ ایک چھوٹا سا عمل تھا جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس انسان کو نواز دیا تھا. تو آپ بھی دیکھیں آپ کی زندگی میں کیا کوئی ایسی خوبی ہے، کیا کوئی ایسا کریکٹر ہے جس کی وجہ سے اللہ پاک آپ کو نواز دیں. تو ایسے میں نے بہت سارے لوگ دیکھے ہیں جو کہ اخلاق کے اچھے نہیں ہوتے ہیں یا ان کی لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ اچھی نہیں ہوتی ہیں، بٹ ان کے اندر
सखावत का एलिमेंट होता है, तो अल्लाह पाक उनको उनकी उस एक खूबी की वजह से बाकी तमाम चीज़ों को इग्नोर करके नवाज देता है। तो बिल्कुल इसी तरह से आप देखें कि आपके अंदर वो एक खूबी कौन सी है जिसकी वजह से अल्लाह ताला आपको नवाज सकते हैं। ठीक है, ये कुछ स्टेप थे जो कि हमें सोशली अडॉप्ट करने चाहिए। मैं इसको एक दफ़ा फिर से रिपीट कर देता हूँ कि आप लोगों के लिए कुछ करना चाहिए, लोगों की खुशी और गमी में जाना चाहिए, और अगर आपको किसी के साथ चल के जाना पड़े तो आप उसके साथ पहल करें जाने वाली। मैंने आपको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम का वाक़या शेयर किया कि आप उठ के चले गए उस ताजिर के साथ और अबू जहल से जाके, जो कि वक्त का सरदार था, उससे आपने बात की। तो इसके अलावा चाइना वाली मिसाल, और फिर अपने अंदर कोई एक खूबी पैदा करें जिसकी वजह से अल्लाह पाक आपको नवाज दें। ठीक है, सो ये बातें थी जो कि आपको सोशली अपने अंदर डेवलप करनी है, जिसके थ्रू आप सोसाइटी के अंदर अपने आप को वैल्यूएबल बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि मॉरली ऐसी कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि आप अपने अंदर डेवलप करें, और उन करेक्टरिस्टिक्स के थ्रू आप अपने आप को वैल्यूएबल बनाते जाएं। वैल्यूएबल बनाने का मकसद एक तो ये है कि आप एक ऐसे कीमती इंसान बन जाएं, आपकी दुनिया भी बन जाए और आपकी आखिरत भी संवर जाए। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सबसे पहले आपका ऑनेस्ट होना बहुत ज़रूरी है। देखिए, आप चाहे कोई जॉब करते हैं, कोई बिजनेस करते हैं, अगर आप ईमानदार हैं तो आप अपनी ज़िंदगी में देखेंगे कि रास्ते खुलते चले जाएंगे। अब अगर मुझे कुछ बाय करना है, किसी मैकेनिक के पास जाना है, या कोई भी काम पड़ता है, तो मैं अपने दोस्त से पहले ये पूछता हूँ कि भाई ऐसा ट्रस्टेबल या ऑनेस्ट बंदा कौन है जिसके पास जाके हम अपना काम करवा सकते हैं। यकीनन आप लोग भी बिल्कुल ऐसे ही करते होंगे। तो इसका मतलब ये है कि ऑनेस्टी जो है वो एक बहुत बड़ी वर्च्यू है जो कि हम सब के अंदर होनी चाहिए। ये विद द टाइम बीइंग, जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा ये क्लियर होता जाएगा कि कौन कितना ईमानदार है और कौन नहीं है। फॉर द टाइम बीइंग मे बी एक जो डिसऑनेस्ट बंदा है उसका कोई ना कोई जैक लग जाए, उसको कुछ मिल जाए, बट इन द लॉन्ग रन उसको बहुत सारे इश्यूज फेस करना पड़ सकते हैं, बहुत सारे सेटबैक्स हो सकते हैं। सो पहली बात तो ये है कि आपको ऑनेस्ट होना चाहिए अपने साथ, अपने प्रोफेशन के साथ, और अपने सराउंडिंग जितने भी लोग हैं उन तमाम लोगों के साथ ऑनेस्ट होना चाहिए। ये चीज़ आपको सोसाइटी के अंदर अल्टीमेटली वैल्यूएबल बना देगी। अगर लोग आपको नहीं जानते हैं ना, तो लोग जानना शुरू कर देंगे, क्योंकि बाकी लोग बताना शुरू करेंगे कि दैट पर्सन इज वेरी मच ऑनेस्ट। आप उसी के पास जाओ अपने तमाम काम लेकर, तो आपका जो है वो ग्रेजुअली आप ग्रो करते जाएंगे, आपका नाम बनता जाएगा, अल्लाह ताला आपको लोगों में पॉपुलर कर देंगे। दूसरी बात यह है कि आपको हम्बल और पोलाइट होना चाहिए। मतलब अगर आप नहीं भी हैं तो आप कोशिश कर सकते हैं कि आप हम्बल और पोलाइट हों, स्पेशली उन लोगों के साथ जो कि आपसे आपके सबऑर्डिनेट्स हैं या आपसे नीची क्लास के हैं, लोअर क्लास के हैं। एक हदीस शरीफ है जिसके मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स के इखलाक अच्छे हैं उस पर दोज़ख की आग हराम है। तो आप देख सकते हैं कि एक छोटे से एक्ट ऑफ काइंडनेस के थ्रू अल्लाह पाक ने हमें कितनी बड़ी जो है वो खुशखबरी सुना दी है कि आप दोज़ख की आग हराम होने का मतलब यही है कि आपको जन्नत मिलेगी। तो उसके अलावा आप देखें कि आप अगर किसी को ट्रीट कर रहे हैं, आप उसकी सिर्फ बात ही सुन लें, उसको लगता है कि मेरा मसला हल हो गया। तो आप कोशिश करें कि अगर आप किसी की बात सुन सकते हैं, उसका कोई मसला हल कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं भी कर सकते तो आप उसकी बात ज़रूर सुन लें। तो मेरा एक पर्सनल वाक़या है, मैं कुछ अर्सा एनसीए में रहा हूँ, तो मैंने देखा गार्ड जो थे गेट के ऊपर किसी एक इंसान को अंदर आने से रोक रहे थे। तो मैं चूँकि वहाँ से गुज़र रहा था, मैंने उन शख्स से पूछा कि जी बताइए क्या मसला है, ये आपको क्यों रोक रहे हैं? तो वो रोने लगे, कहते कि आप बस मेरी बात सुन लें। मैं उनको ले आया साथ, उनको बिठाया, मैंने उनकी बात सुनी। सो मेरे इख्तियार में था, मैंने उनका वो मसला हल कर दिया। उनके कुछ बच्चे वहाँ पढ़ते थे। सो वो शख्स मुझे आज तक दुआएं देता है। ये बात बहुत पुरानी थी, बट स्टिल उन्होंने मुझे याद रखा हुआ। वो शख्स मुझे दुआ देता है। मेरे एक छोटे से एक्ट ऑफ काइंडनेस की वजह से उस इंसान की ज़िंदगी में बहुत बड़ा चेंज आया। आज उस इंसान के बच्चे बहुत काबिल हैं और ज़िंदगी में अपने किसी मुकाम पे हैं। सो हो सकता है कि एक छोटा सा एक्ट ऑफ काइंडनेस, जिसकी आपकी नज़र में तो कोई वैल्यू नहीं होगी, लेकिन ये किसी दूसरे की ज़िंदगी को बदल सकता है।
सेकेंडली आप देखते हैं कि आजकल बहुत सारी वीडियोस वायरल होती हैं जिसमें आप देखते हैं किसी ने किसी के साथ कुछ बुरा किया, जुल्म किया, तो अल्टीमेटली उनका कुछ ना कुछ जो है वो अकाउंटेबिलिटी हो जाती है। लेकिन क्या आप समझते हैं जब ये वीडियोस नहीं होती थी तो फिर आप लोग रिवेंज का सिस्टम नहीं था। अल्लाह ताला ने जब ये कहा है कि ये दुनिया मकाफात अमल है, आपने जो किसी के साथ बुरा किया है अल्टीमेटली वो आपके पास आना ही आना है, चाहे उसकी किसी ने वीडियो बनाई है या नहीं बनाई। ये अंदर से आपकी ज़मीर की आवाज़ है। अगर आप अपने आप को सेटिस्फाई कर लेते हैं फॉर द टाइम बिंग तो वो एक अलग बात है, लेकिन इन द लॉन्ग रन आपको उसके कॉन्सिक्वेंसेस देखने पड़ जाता है। सो सेकेंड जो हम नेक्स्ट की बात करेंगे, दिस इज बेसिकली द थर्ड वैल्यू, मॉरल वैल्यू, वो है पेशेंस। तो अगर आपके अंदर सब्र है, आप लोगों की बातों को बर्दाश्त कर सकते हैं, तो आप देखेंगे कि आप जिंदगी में बहुत ही तेजी से ग्रो करना शुरू कर देंगे। सो आपको अपने अंदर सब्र और बर्दाश्त को पैदा करना है, क्योंकि हमें हमारा दीन भी सिखाता है। सो अगर आप बर्दाश्त करते हैं तो अगेन अल्लाह पाक आपको नवाजते चले जाते हैं और आपके लिए ज़िंदगी के रास्ते खुलते जाते हैं। बर्दाश्त किस चीज़ को लेके हो सकती है, आप देखें कि समटाइम्स ये होता है हमें कोई बुरा भला किया जाता है, या स्पेशली जब गाड़ियाँ आपस में क्रॉस कर रही होती हैं तो लोग एक दूसरे को घूर के जाते हैं और बुरे अल्फाज एक्सचेंज करके जाते हैं। तो इस मौके पे अगर हम सिर्फ ये कंसीडर कर लें कि हो सकता है पीछे वाले इंसान को जो हमें हॉर्न दे रहा है वाकई में इमरजेंसी हो सकती है, तो हम अपने आप को बहुत पुरसकून कर सकते हैं। लेकिन अगर हम और ज़्यादा अपने आप को एग्रेसिव बनाएं, गुस्सा है कि मुझे हॉर्न क्यों दे रहा है या इसने मुझे क्रॉस क्यों कर लिया है, तो फिर इस तरह से हम अपना भी नुकसान करेंगे, हमारा भी बीपी हाई होगा, और अल्टीमेटली मे बी कि आप उसके साथ फाइट करें और उस फाइट के रिजल्ट में आपको कोई बहुत ही ज़्यादा सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस देखने पड़ जाए। सो एक छोटी सी सोच डेवलप करने से कि हो सकता है उसको वाकई में इमरजेंसी हो, आप उसको रास्ता दे दें, तो आप बहुत सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस से बच सकते हैं। तो कोशिश करें कि दूसरों को माफ़ करने की आदत अपनाएं। दिस इज़ द नेक्स्ट पॉइंट कि जब आप किसी को माफ़ कर देते हैं तो फिर आप अपने ऊपर से बोझ को कम कर देते हैं, आप रिलैक्स हो जाते हैं। अल्टीमेटली जब तक आप किसी को माफ़ नहीं करते हैं तो फिर आप, वो कहते हैं कि एक जले हुए कोयले की तरह है जो कि आप अपने हाथ में लेके चल रहे होते हैं। सो जब तक आप उस किसी को माफ़ नहीं करते हैं ना, आप खुद भी जलते रहते हैं। सो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप लोगों को माफ़ कर दें जो कि आपकी ज़िंदगी में आते हैं। इसका मकसद ये है कि आप अपने आप को पुरसकून बनाएं। अगर आप लोगों को माफ़ नहीं करेंगे ना, तो आपके अंदर शिद्दत बढ़ती जाएगी, बदले का आपका जो है शिद्दत वो भी बढ़ती जाएगी। कोशिश करें कि सबको माफ़ करके सोएं, आप बहुत पुरसकून फील करेंगे और आपकी जो इनर है, आपका अंदर, आप वो बहुत पुरसकून फील करेगा। सो नेक्स्ट पिक्चर जो है, यू शुड बी अ मैन ऑफ कमिटमेंट। तो ऐसा तो नहीं है कि जो हमारे साथ गर्ल्स हैं या ख़वातीन हैं या बच्चियां हैं वो ये कहें कि यू आर टॉकिंग अबाउट द मैन ऑफ कमिटमेंट, व्हाई यू आर नॉट टॉकिंग अबाउट द विमेन ऑफ कमिटमेंट। सो आइदर यू आर अ मैन और अ विमेन, यू शुड बी अ पर्सन ऑफ कमिटमेंट। तो आप जब किसी के साथ कोई कमिटमेंट करें तो उसको पूरा करें। जब आप लोगों के साथ कमिटमेंट को पूरा करना शुरू कर देंगे तो अल्टीमेटली आप लोगों में पॉपुलर भी हो जाएंगे, आपका बिजनेस ग्रो करेगा, आपकी जॉब, आपकी स्टडी, आपकी हर चीज़ ग्रो करना शुरू कर देगी। अगर तो आप स्टूडेंट हैं तो आपको अपने आप के साथ कमिटमेंट करनी है कि आपको अपने आप को डिसिप्लिन करना है। बेसिकली इतना टाइम आपको स्टडी को देना है, खेल को देना है, फैमिली को देना है और फ्रेंड्स को देना है। तो उस कमिटमेंट के थ्रू आपकी लाइफ जो है वो बिल्कुल ठीक होना शुरू हो जाएगी, स्ट्रेट पाथ पे आना शुरू हो जाएगी। जब आप अपनी कमिटमेंट पूरी करना शुरू करेंगे तो अल्टीमेटली आप दूसरों की कमिटमेंट्स को भी पूरा करना शुरू कर देंगे। मैं इसको ब्रीफ करता हूँ, हम शॉर्टली जाते हैं इनकी तरफ। इसके अलावा जो है आपको क्लीनलीनेस का बहुत ख्याल रखना चाहिए। सफाई निसफ ईमान है। ये देखा गया है कि ऐसे लोग एक स्टडी के अंदर, एक रिसर्च के अंदर, जिनके टेबल और रूम्स क्लीन होते हैं वो उतने ही ज़्यादा प्रोडक्टिव होते हैं एज कम्पेयर टू दोस्त कि जिनके रूम और जिनके वर्क प्लेस के टेबल जो हैं वो क्लीन नहीं होते हैं। तो बेसिकली इसके पीछे हमारे बॉडी की एक फिजियोलॉजी इन्वॉल्व है। जब हम
دیکھتے ہیں کہ ہمارا روم صاف ہے تو الٹیمیٹلی ہمارا کام کرنے کا بھی دل کرتا ہے. ہمارے برین میں ایک ہارمون ریلیز ہوتا ہے جو کہ ہمیں ایک سینس آف پلیئر دیتا ہے. سو ایسے لوگ جو اسٹریس میں رہتے ہیں وہ بھی اپنے ارد گرد اگر صفائی رکھیں گے تو الٹیمیٹلی ان کی زندگی میں دیکھیں گے گریٹ چینج آئے گا. پر آپ کو لوگوں کے لیے سیکریفائس کرنا سیکھنا چاہیے. الٹیمیٹلی جب تک آپ کچھ دیتے نہیں ہیں نا, جب آپ سیکریفائس نہیں کرتے ہیں, کچھ بانٹتے نہیں ہیں, تب تک آپ کے پاس وہ واپس بھی نہیں آتا. سو آپ ہارڈ ورک کے تھرو زندگی میں بہت کچھ اچیو تو کر لیتے ہیں, بٹ آپ کو اس کو سوسائٹی کو پے بیک کرنا بھی ضروری ہے. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ اگر ایک چیز آپ کسی دوسرے کے لیے سیکریفائس کریں گے تو الٹیمیٹلی اس کے لیے ایک گریٹر ریوارڈ ہے. سو اپنے اندر جو ہے سیکریفائس اس کو اڈاپٹ کریں. دین وی ول بی ٹاکنگ اباؤٹ ریسپیکٹ. ریسپیکٹ از ویری امپورٹنٹ ایلیمنٹ ان سوسائٹی. میں نے جیسے آپ کو بتایا تھا کہ کوئی ایک خوبی ہوتی ہے کسی انسان میں جو اس کو کچھ بنا دیتی ہے, اس میں رسپیکٹ بھی شامل ہے. اگر آپ لوگوں کی عزت کرنا شروع کر دیتے ہیں نا تو تب بھی اللہ تعالیٰ آپ کو ہر دل عزیز بنا دیتا ہے. تو کوشش کریں کہ آپ لوگوں کی عزت کرنا شروع کریں. میں ایسے بہت سارے اسٹوڈنٹس کو جانتا ہوں, اپنے کلاس فیلوز کو جانتا ہوں کہ جو اتنے زیادہ قابل نہیں تھے, اتنے زیادہ ہارڈ ورکنگ نہیں تھے, لیکن صرف ایک ایلیمنٹ آف رسپیکٹ کی وجہ سے آج وہ زندگی میں بہت آگے ہیں, اپنی لائف میں لیڈ کر رہے ہیں لوگوں کو. تو اپنے اندر جو ہے وہ رسپیکٹ کا ایلیمنٹ پیدا کریں آپ کے سراؤنڈنگ میں. اسپیشلی جو لوگ ہیں لو سوشل اکنامک کلاس سے, سویپرز ہیں یا گارڈز ہیں, آپ ان کو ایک دفعہ صرف سلام کریں, آپ ان کو ایک دفعہ عزت دیں, اس کے بعد دیکھیں وہ شخص آپ کو ہر دفعہ خود سلام کرے گا. آپ کو انیشیٹو لینے کی ضرورت ہے. اس کے بعد وہ لوگ ہمیشہ آپ لوگوں کی عزت کریں گے. آپ اسپیشلی جب آپ لوگوں کی عزت کرتے ہیں تو میں نے آپ سے کہا کہ آپ کو ایک تو اندر سے اچھی فیلنگ آئے گی اور آپ کو اس کا ریوارڈ بھی اسی دنیا میں ملنا شروع ہو جائے گا. سو ول بی ٹاکنگ اباؤٹ آلموسٹ آپ کے میں تھوڑے سے اور منٹس لوں گا. یو شوڈ بی اکاؤنٹیبل ٹو یور سیلف. اس کا مطلب ہے کہ آپ کو اپنی ضمیر کی آواز کو سننا چاہیے. آپ جب سونے سے پہلے اپنے آپ کو ایویلویٹ کریں کہ آج آپ نے سارا دن کیا کیا ہے, تو الٹیمیٹلی آپ کو اگر نظر آتا ہے کہ آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے تو آپ کو چاہیے کہ نیکسٹ ڈے آپ لازمی اس سے اپولوجائز کریں کہ ہاں یہ میں نے آپ کے ساتھ غلط کیا. اس سے ہوگا کیا کہ الٹیمیٹلی اللہ تعالیٰ آپ کو بچا لے گا ان تمام غلطیوں سے جو لوگ آپ کے ساتھ کریں گے, آپ کی انسلٹ کریں گے, آپ ان سے بچ جائیں گے. سو میک یور سیلف اکاؤنٹیبل ان سو مینی ویز کہ آپ نے کسی کے ساتھ اچھا کیا, برا کیا, اور اگر آپ یہ نہیں کرتے ہیں سو وی آر جسٹ لائک اینیملس, کیونکہ دے آر ناٹ اکاؤنٹیبل. بھیڑیا جو ہوتا ہے یا شیر جو ہوتا ہے دوسرے جانوروں کو چیر پھاڑ کے کھا جاتا ہے اور اس کو کوئی ریگریٹ فیل نہیں ہوتا ہے. اور دین اگین نیکسٹ ون از کہ یو شوڈ بی تھینکفل ٹو یور سیلف, ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ اینڈ ٹو دا ادرس. آپ لوگوں کا شکریہ ادا کریں جو کہ آپ کی زندگی میں ویلیو ایڈ کرتے ہیں. اور ایسے لوگ جنہوں نے آپ کو کچھ ہارش ٹائم دیا ہے وہ بھی آپ کو کچھ نہ کچھ سکھا کے جا رہے ہوتے ہیں. تو آپ لوگوں کا شکریہ ادا کریں گے تو پھر آپ ایک تو آپ کی نعمتوں میں اضافہ ہوگا. ہمارا دین بھی ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ وی مسٹ آلویز بی تھینکفل. اللہ تعالیٰ کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے اور ہمیں بندوں کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے. اور اس کے علاوہ ہم بات کرتے ہیں پازیٹیوٹی کی. میں کچھ بات پہلے کر چکا ہوں, ایک تھوڑی سی بات اس میں ہم اور ایڈ کریں گے. پازیٹیوٹی میں یہ ہے کہ جب آپ کے تھاٹس پازیٹیو ہونا شروع ہوتے ہیں تو آپ کائنات میں چیزوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. اگر نیگیٹو ہوتے ہیں تو نیگیٹو چیزوں کو اٹریکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. بیسیکلی اس کو بولتے ہیں یونیورسل لا آف اٹریکشن. اس لا کے مطابق ہم لوگ جو سوچ رہے ہوتے ہیں, جو بلیو کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے تھاٹس کے اندر انرجی ہوتی ہے جس کے تھرو ہم چیزوں کو اٹریکٹ یا ریپیل کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ سوچتے ہیں کہ چیز آپ کو مل جائے گی تو آپ دیکھیں الٹیمیٹلی آپ اس چیز کو اٹریکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں. آپ کا سب کانشیس مائنڈ, ہمارے دو مائنڈ ہوتے ہیں, ایک کانشیس مائنڈ ہے جو کہ لاجیکل ہے اور دوسرا ہمارا سب کانشیس مائنڈ ہے. تو جو لاجیکل مائنڈ ہوتا ہے, کانشیس مائنڈ ہوتا ہے, وہ بالکل ٹپ آف آئس برگ کی طرح چھوٹا سا ہوتا ہے, جبکہ جو انکانشیس مائنڈ ہے وہ بہت ہی گریٹر ہوتا ہے, بہت بڑا ہوتا ہے. تو ہمارا انکانشیس مائنڈ اس چیز کو پروسیسنگ کرنا شروع کر دیتا ہے. کوشش کریں پازیٹیو تھاٹس کو پرووک کریں. الٹیمیٹلی آپ کی زندگی بدلنا شروع ہو جائے گی, آپ کی سراؤنڈنگ میں بہت ساری چینجز ہونا شروع ہو جائیں گی. اپنے فرینڈ سرکل کو بھی پازیٹیو رکھیں. سو دیٹس اٹ اباؤٹ مورل.
اب میں لاسٹ اور ویری شارٹ جو ہے بات کرتا ہوں کہ اکنامکلی آپ کو اپنے آپ کو ویلیوبل بنانا کیوں ضروری ہے. آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پیسے کی ضرورت ہر انسان کو ہوتی ہے تاکہ وہ اپنی زندگی کو کمفرٹیبل بنا سکے, اپنی فیملی کی. اور اگر آپ آلریڈی کمفرٹیبل ہیں تو پھر آپ دوسروں کی زندگی کو کمفرٹیبل بنا سکیں. آپ کو کیا چاہیے ایسا جس کے تھرو آپ اکنامکلی ویلیوبل بن جائیں گے سوسائٹی کے لیے؟ سب سے پہلے آپ کی زندگی میں ڈسپلن اور ٹائم مینجمنٹ کا ہونا بہت ضروری ہے. میں نے اپنی زندگی میں ایسے تمام لوگ جو کہ ڈسپلن تھے, چاہے وہ قابل تھے یا نہیں تھے, ہارڈ ورکنگ تھے یا نہیں تھے, ان کو زندگی میں پروان چڑھتے دیکھا ہے اور کامیاب ہوتے دیکھا ہے. سو اپنی زندگی میں کوشش کریں, سونے جاگنے کے, کھانا کھانے کے ایک اوقات طے کر لیں, آپ انہیں کو فالو کرتے جائیں. آپ کی زندگی میں ایک سڈن اور ڈراسٹک چینج آنا شروع ہو جائے گا جو کہ آپ فیل کر سکیں گے. سیکنڈلی, اگر آپ کو اکنامکلی ڈیولپ کرنا ہے تو کچھ اسکلز اور ہیبٹس ڈیولپ کریں جو کہ آپ کو پے کر سکیں, اور ان اسکلز اور ہیبٹس کو پالش کرتے جائیں. اپنی زندگی میں ڈریمز اور گولز بنائیں, بیکاز یہ ڈریمز اور گولز ہی ہیں جو کہ آپ کو پش کریں گے کہ آپ اپنی زندگی میں کچھ بیٹر سے بیٹر اچیو کر سکیں. ادروائز آپ کے اندر لیزینس چھائی رہے گی اور آپ کچھ کر نہیں سکیں گے. یو مسٹ بی کنسسٹنٹ. اب دیکھیں کہ اگر کوئی انسان ایکسرسائز شروع کرتا ہے, پہلے دن ایکسرسائز کرنے سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے, بٹ الٹیمیٹلی آفٹر 3 months اور 6 months اس کی باڈی میں چینجز آنا شروع ہو جاتے ہیں, اس کو فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ یس آئی ایم ڈیولپنگ. ایک دن میں آپ کو کچھ نہیں ملے گا, آپ کو کنسسٹنٹلی ایفرٹ کرنی پڑے گی اپنے گولز کو اچیو کرنے کے لیے. اور اس کے علاوہ وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ پروڈکٹیوٹی, سوری وی ہیو ٹاکڈ اباؤٹ ہیبٹس, کمٹمنٹ. ہم بات کریں گے پروڈکٹیوٹی کی. یہ آپ کو زیادہ سے زیادہ پروڈکٹیو ہونا چاہیے. اس کا مطلب یہ اسپیڈ آف امپلیمنٹیشن ہے دیٹ شوڈ بی ویری فاسٹ. یعنی کہ آپ دیکھیں, اگر کسی انسان نے اپنی زندگی میں کسی چیز کو 10 سال میں اچیو کیا ہے, آپ چاہتے ہیں کہ آپ 5 سال میں اچیو کریں, تو آپ کو اس سے ڈبل فورسز لگانی پڑیں گی. چاہے آپ کو اپنے برین پہ کام کرنا پڑے گا یا اپنی اسکلس پہ کام کرنا پڑے گا, لیکن آپ کی جو اسپیڈ آف امپلیمنٹیشن ہے وہ بہت ہی زیادہ فاسٹ ہونی چاہیے. دیٹ از وائی آپ اپنی زندگی میں کچھ بھی اچیو کر سکیں گے. سو دیٹس اٹ اباؤٹ ٹوڈے. آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کے لیے یہ سیشن ویلیویبل ہوگا. اور if you have any questions, بہت شکریہ. اور جسٹ بیفور اینڈنگ, مطلب اگر کسی کا کوئی کوشچنز ہیں تو وہ آپ کمنٹس میں لکھ دیں. ہم وی وڈ آسک سر. ون آف دا کوشچن وی ہیو از دیٹ ہاؤ یو کین مینیج ود یور اسٹریس. اسٹریس کے ساتھ کس طرح جو ہے آپ اپنے ان اسٹریس اور پریشر سچویشن کے اندر کس طرح آپ اپنے کریکٹر کو جو ہے وہ کنٹرول کر سکتے ہیں, اینڈ کس طرح آپ کو رسپانس کرنا چاہیے. اچھا دیکھیں, اسٹریس اور ڈپریشن تھوڑی دو ڈفرینٹ ٹرم ہیں. اسٹریس بہت طرح کا ہو سکتا ہے. سم ٹائمز ہمارے اوپر ایگزام کا اسٹریس ہوتا ہے, دس از گڈ. یہ اسٹریس ہوگا تو پھر ہم کچھ پروڈکٹیو کام کریں گے. ہمارے اوپر ٹاسک کمپلیشن کا اسٹریس ہوتا ہے, اگر یہ ہوگا تو پھر ہم ٹاسک کو افیکٹولی اور ود ان دا ٹائم کمپلیٹ کر سکیں گے. لیکن اگر آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ کے اوپر اسٹریس اتنا زیادہ ہے ریلیٹڈ ٹو یور سراؤنڈنگ, یور انوائرمنٹ, جو کہ اتنا ہی زیادہ کرونک ہو گیا ہے کہ ڈپریشن کے اندر کنورٹ ہو گیا ہے, تو پھر آپ کو اپنی ہیبٹس کو, اپنے لائف اسٹائل کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. اس کا میں آپ کو اگر آسان سا حل بتاؤں تو جیسے ہی آپ صبح اٹھتے ہیں اور رات کو سونے سے پہلے ان تمام چیزوں کو آپ کاؤنٹ کریں جو کہ آج سے پہلے آپ کی زندگی میں نہیں تھے. جب آپ کاؤنٹ کرنا شروع کریں گے تو ایسی بہت ساری چیزیں ہوں گی جو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو نواز دی ہیں. آپ کے اندر آٹومیٹیکلی ایک سینس آف پلیئر آنا شروع ہو جائے گی, آپ ریلیکس اور اچھا فیل کرنا شروع کر دیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے ٹائم کو مینیج کرنا شروع کریں, اپنے آپ کو بزی رکھیں زیادہ سے زیادہ. جب آپ فری ہوں گے آپ کے مائنڈ میں تھاٹس آئیں گے اور وہ تھاٹس آپ کے لیے اسٹریس کریٹ کریں گے. آپ کوئی گیم کھیل سکتے ہیں, آپ کوئی مووی دیکھ سکتے ہیں, آپ فرینڈس کے ساتھ جا سکتے ہیں. اور ایک بات یاد رکھیں کہ کوئی ایک ایسا ٹرسٹیبل بندہ آپ کی زندگی میں لازمی ہونا چاہیے جس کے ساتھ آپ اپنے برین کے تمام تھاٹس شیئر کر سکیں. بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو کہ آپ اپنے پیرنٹس سے ڈسکس نہیں کر سکتے ہیں. سو یو مسٹ ہیو دیٹ ون پرسن ان یور لائف جس کے ساتھ آپ اپنی ان تمام باتوں کو شیئر کر کے آپ ہلکا اور ریلیکس فیل کر سکیں. اور اگر وہ آپ کے ساتھ سنسیئر ہے تو وہ آپ کو اس کا بہت اچھا مشورہ بھی دے گا کہ آپ اس سچویشن سے کیسے نکل سکتے ہیں. جب ہم کسی سچویشن میں ہوتے ہیں تو ہمیں اس کا سولوشن نظر نہیں آ رہا ہوتا ہے. جو آؤٹ سائڈر ہوتا ہے
وہ ہمیں اس کا ایک اچھا اور بیٹر سولوشن پرووائڈ کر دیتا ہے. So Thank you very much, sir. It was a great session. It was very much productive. کہ جس طرح آپ نے بات کی سوشل رسپانسبلٹی اور اسی طرح پروفیشنل رسپانسبلٹی سے لے کر مورل رسپانسبلٹی تک، اور آپ نے مطلب تقریباً یو ہیو کور آل the aspects. Thank you so much, sir. اور on this note we would like to end, and thanks to Character Building Society جنہوں نے اس ویبینار کو کنڈکٹ کیا, and we hope to see you more, sir. Thank you very much, sir. thank you so much UMT and Character Building Society. Hope to see you soon. Oh, thank you, sir. Allah Hafiz. Take care.